اچھا فرشتوں اور انسانوں میں کیا فرق ہوتا ہے آپ میں سے کون بتا سکتا ہے؟ ایک فرق تو ہم نے دیکھا ہم لوگ مٹی سے بنے ہیں اور فرشتے نور سے بنے ہیں, ہاں, لیکن میجر سب سے بڑا فرق فرشتوں اور انسانوں میں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے, انسان نافرمانی کرتے. ویری گڈ. فرشتوں کے اندر فری چوائس نہیں ہوتا ہے, فرشتے اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نے بتایا ہمیں سورہ تحریم میں سورہ نمبر 66 آیت نمبر 6, لا یعصون اللہ, کہ وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. اللہ کے حکم, اللہ کا حکم ہوتا ہے نا کمانڈ, اس کو ڈس اوبے نہیں کرتے, اس کی نافرمانی نہیں کرتے. ویفعلون ما یؤمرون, جو انہیں کہا گیا وہ کرتے ہیں. لیکن انسانوں میں کئی سارے انسان کرتے بھی ہیں, اللہ کی بات مانتے ہیں, مومن ہوتے ہیں, فرما بردار ہوتے ہیں, نیک ہوتے ہیں, اور بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مانتے ہی نہیں ہیں, جو غلط غلط کام کرتے ہیں, معلوم ہے آپ کو. لیکن فرشتوں میں سب کیسے ہوتے ہیں؟ سب کے سب فرشتے, ایوری سنگل اینجل, ہر ایک فرشتہ اللہ کی فرما برداری کرتا ہے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.